रहमान रहीम। आप तमाम साथियों का बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ़ लाए। मैं जानती हूँ कि आज एक बहुत अहम दिन है बजट का, और यकीनन हम सबकी मसरूफियात जो हैं वो बजट के हवाले से होंगी। 4 बजे बजट पेश होने वाला है। गो के इस बजट से उम्मीदें तो कोई भी नहीं है, लेकिन बजट है, आएगा, देखेंगे, फिर उस पर भी आपसे मज़ीद बात करेंगे। कल जो इकनॉमिक सर्वे आया है उसके हवाले से भी आप जानते हैं कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बता दिया है कि इसमें कोई इकनॉमिक ग्रोथ नहीं नज़र आ रही है। नंबर्स जो हैं वो हकीकत से कनेक्ट नहीं हो रहे हैं। हमें गुर्बत में कोई बेहतरी उस नंबर्स में नहीं नज़र आ रही है। अनएम्प्लॉयमेंट हमारा कंसर्न है। मुल्क के मौशी हालात हकीकी मायनों में बद से बदतर होते चले जा रहे हैं। यहाँ ये सब हो रहा है और ये हुकूमत आइन को वायलेट कर रही है। पाकिस्तान का आइन, इस आइन के अंदर ऐसी शिकें दर्ज है जो वफाक को मजबूत करती हैं। उसमें से एक जो बहुत अहम शिक है आर्टिकल 160, वो है NFC अवार्ड। NFC अवार्ड के ज़रिए सूबों के उनकी ज़रूरियात के मुताबिक वो रकूम ट्रांसफ़र होती हैं जो तयशुदा हैं और उसका क्राइटेरिया बना हुआ है। एक बड़ी जद्दोजहद के बाद हमने वो जो सिंगल पॉइंट क्राइटेरिया था उससे मल्टीपल फैक्टर्स के क्राइटेरिया पर हम गए, जिसमें कि हमने तमाम सूबों की ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए एक तवील कंसेंसस और कंसल्टेशन के बाद मल्टीपल फैक्टर्स जो है वो हासिल किया। लेकिन अफसोस कि ये तमाम जद्दोजहद आज वहाँ जो है वो मायूस हो जाती है जब एक बहुत अहम फेडरेटिंग यूनिट सिंध ये एतराज़ करता है कि हमें NFC में अपना शेयर नहीं मिल रहा। सिंध अपनी बात करता है क्योंकि वहाँ के वज़ीर आला आइन को पढ़ते हैं, आइन को समझते हैं और अपने लोगों की नुमाइंदगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी के तहत कर रहे हैं। लेकिन जो दीगर सूबे हैं, ऐसा नहीं है कि वहाँ कोई NFC की रकूम मिल रही है। और यहाँ पे फैसल कुंडी साहब मौजूद हैं, KP से इनका ताल्लुक़ है। वहाँ जो हालात हैं वो बदतरीन हालात हैं। हमारी जो डेटा हमारे पास है उसमें गुर्बत में अगर किसी सूबे में इजाफा हुआ है तो वो खैबर पख्तूनख्वा है। और ये बैठे हैं कुंडी साहब, ये आपको मज़ीद हाल अहवाल देंगे कि KP में क्या हो रहा है। तो हर सूबे को NFC की रकूम नहीं मिलती। देखिए, सूबे अपनी प्लानिंग करते हैं। 3 सूबों के पास ज़बान नहीं होगी, सिंध के पास ज़बान है, सिंध अपनी बात करेगा। सिंध का मौशी कत्ल हम नहीं होने देंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब सिंध के हर ज़िले में अपने वफद भेजेगी और ये एक्सपोज करेगी फेडरल गवर्नमेंट को कि आप क्योंकि हमें रकूम नहीं देते जो आपकी कमिटमेंट है, आइन में दर्ज है, और लिहाजा इसके नतीजे में सिंध की तरक्की भी रुकती है और लोगों की हालत जो है वो बिगड़ती चली जा रही है। जिन स्कीमों पर हम काम कर रहे हैं बहैसियत वहाँ पर की जो हुकूमत है या वहाँ पर जो भी इनपुट मिलता है कि जी फलानी जगह ये चीज़ होनी है या ये सारी एक प्लानिंग के ज़रिए होती है। उस प्लानिंग के नंबर्स तैयार होते हैं। वो नंबर्स जो हैं उस वक्त ही वो नंबर्स एग्जीक्यूट होते हैं जब रकम हाथ में होती है। सिंध के साथ ये मुस्तकिल ज़्यादती हो रही है और आप जानते हैं कि चीफ मिनिस्टर सिंध और पूरी सिंध काबीना मुख्तलिफ औकात में आपसे ये तमाम चीज़ें बयान कर चुकी है। एक और बहुत बड़ा जो मसला PSDP का हो, आपको पता है कि PSDP पिछली मरतबा भी आइन के अंदर दर्ज है कि PSDP की जो तैयारी है वो नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल उसको अप्रूवल देती है। नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल आइन में एक और आर्टिकल है। अब उस आर्टिकल के अंदर ये लिखा है कि कम से कम 2 मीटिंग्स होनी है साल में, कम से कम, होने को 4 हो सकती हैं। इस हुकूमत ने आज तक वो आईनी जिम्मेदारी भी पूरी नहीं की है। वह मुश्किल 1 मीटिंग करते हैं, सिर्फ PSDP को ठप्पा लगाने के लिए करते हैं और बजट से 2 रोज़ या पिछले साल मेरा ख्याल है अगर मुर्तज़ा में गलत नहीं हो तो 1 रोज़ पहले शायद इन्होंने की थी। ये है इनकी हालत। और इसके लिए
پھر وزیر اعلیٰ کو جن کے پاس زبان ہے اور جو اپنے لوگوں کی نمائندگی کرنا جانتے ہیں وہ پھر خط لکھتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے پی ایس ڈی پی میں، کیوں؟ اب وہ زیادتی یہ ہوتی ہے کہ جی اب 1-2 دن پہلے ٹھپا لگاتے ہیں لیکن اس سے قبل جو پوری ایکسرسائز ہے اس کو اگنور کرتے ہیں. سندھ آپ کو اسکیمز بھیجتا ہے کہ جی یہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام جو وفاق کا ہے اس میں یہ سندھ کی ضروریات ہیں، سندھ کی اسکیمز ہیں، ان کو رکھا جائے. وفاق اسے ریجیکٹ کرتی ہے. جب فائنل شکل جو ڈرافٹ ہے پی ایس ڈی پی کا اس کا آتا ہے تو وہاں پر وہ اسکیمز نظر نہیں آتی. دیکھیں یہاں پر کوئی بھی تعصب کی بات نہیں ہے، خدا نخواستہ ایک ڈھیلا بھی کسی کا سندھ کو قبول نہیں. 70% ریونیو جمع ہوتا ہے تو اس قومی خزانے میں جاتا ہے. 70% ریونیو جمع کرنے کے بعد اگر امید ہوتی ہے تو کم از کم یہ ہوتی ہے کہ اپنا جائز شیئر مل جائے، کوئی ناجائز شیئر نہیں چاہیے ہوتا. اور میرا خیال ہے مرتضیٰ نے میرے لیے آرٹیکل کھولا ہے این ای سی کا، اور جو آرٹیکل کھولا ہے اس میں میٹنگز کا بھی شک ہے. اور میں ایک امپورٹنٹ شک بیلنس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے پڑھ دوں آپ کو. دیکھیں اس جو بھی فورم بنتا ہے نا تو اس فورم کا کوئی مقصد ہوتا ہے. ہاں سوری یہ ہوتا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں آرٹیکل 156 نیشنل اکنامک کاؤنسل. اس کا اردو ترجمہ بتا دیں کیا ہے؟ نیشنل قومی معاشی کاؤنسل. اب معاشی کاؤنسل اقتصادی کاؤنسل، قومی اقتصادی کاؤنسل. اب اقتصادی کاؤنسل کا بہت جو ہے گہرا تعلق آپ کی معیشت سے ہے. اس میں یہ میں نے ایک پچھلی پریس کانفرنس میں بھی یہ پڑھا تھا، آپ کو اگر یاد ہو میں دوبارہ پڑھتی ہوں. اس کا کام کیا ہے، جو انشور اس نے کیا کرانا ہے، انشور بیلنسڈ ڈیولپمنٹ اینڈ ریجنل ایکوٹی. میں ہرگز نہیں چاہوں گی بلوچستان میں ترقی نہ ہو کیونکہ اس سے وفاق کمزور ہوتی ہے. میں ہرگز نہیں چاہوں گی کہ پنجاب سفر کرے کیونکہ اس سے وفاق کمزور ہوتی ہے. ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ کے پی کے ساتھ زیادتی ہو کیونکہ اس سے بھی وفاق کمزور ہوتی ہے. اور ہم یہ بھی ہرگز نہیں چاہیں گے کہ سندھ کو اس کا جائز شیئر نہ ملے کیونکہ اس سے بھی وفاق کمزور ہوتی ہے. کسی ایک اکائی کے ساتھ زیادتی پوری وفاق کے ساتھ زیادتی ہے اور اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. پھر اسد عمر صاحب نے ایسی ایسی باتیں کی جو غیر معیاری باتیں تھیں، غیر مناسب باتیں تھیں، اور انہوں نے ایسی بات کی کہ جو ہم ان پی ٹی آئی کے ان لوگوں سے تو امید رکھتے تھے جو گفتگو نہیں کرنا جانتے. لیکن ایک شخص جو فائنانس منسٹر رہا ہو، ایک شخص جو آئین کو جاننے کا دعوے دار ہو، وہ پھر اس طرح کے غیر معیاری اور نامناسب بیان دے تو حیرت ہوتی ہے. لیکن کوئی بات نہیں، پی ٹی آئی کی ابھی کسی بھی حرکت سے حیرت نہیں ہو رہی ہے کیونکہ کل جو نیشنل اسمبلی میں ہوا وہ قابل مذمت ہے. 80 پوائنٹ ایجنڈا وہاں رکھا گیا، وہاں متعدد بلز لائے گئے اور اس بلز کو جس طریقے سے پاس کرایا گیا وہ پوری پروسیڈنگ غیر آئینی اور غیر قانونی تھی. ایسے بل بھی لائے گئے جو ابھی تک کمیٹی میں پڑے ہیں، کمیٹی نے فیصلہ نہیں دیا. میری ٹائم کا بل ڈیفر ہوا تھا. جو پاور کمیٹی کا نیپرا کا بل تھا وہ آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن تھی. اور اگر آپ کو میں اس میں بھی بتا دوں انہوں نے کیا کیا، میرے پاس وہ بل بھی ہے اور پاور کمیٹی کی کل 2 بجے میٹنگ تھی. پاور کمیٹی کی 2 بجے کی میٹنگ میں ایجنڈا پہ وہ بل تھا، اور کیونکہ جو وزیر موصوف ہے وہ 2 کمیٹیز میں نہیں آئے 2 میٹنگز میں، تو لہٰذا ممبران نے یہ اعتراض کیا کہ ہم گورنمنٹ کا کوئی بل نہیں یہاں پر ڈسکس کریں گے، ہم لوڈ شیڈنگ ڈسکس کریں گے. تو وہ 2 بلز تھے جو ایجنڈا پہ آئے اور وہ پڑے رہے، ان کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. ہم دیکھتے ہیں کہ ایجنڈا پر وہ بل موجود ہے. شاید ان کو لگا کہ وہاں سے یہ زبردستی سے پاس کرا لیں گے، لیکن پتہ ان کو بھی نہیں تھا کہ گورنمنٹ کے اپنے ممبرز لوڈ شیڈنگ پر وہاں پہ احتجاج کریں گے. تو وہ ان کی پلاننگ غلط ہو گئی. لیکن ایکسپوز یہ اسی طرح ہوئے کہ انہوں نے وہاں پہلے ہی بل رکھا ہوا تھا اور پلاننگ یہ تھی کہ 2 بجے پاور کی میٹنگ، 4 بجے سیشن، وہاں سے بل نہیں ہوا. باوجود اس کے یہ بل آیا بھی، مطلب ایجنڈا پہ تھا تو، اور حماد اظہر صاحب نے
اس بل کو پاس کروایا زبردستی. اگین یہ غیر آئینی قدم تھا. آپ کی جو یہ رولز ہے اس کے بالکل خلاف تھا. میں نے اس پر شور بھی کیا. میں نے کہا جی یہ وہ بل ہے جو آج ایجنڈا پہ تھا. مجھے بہت ادھر ادھر بتاتے رہے, میں مانی نہیں کیونکہ میرے پاس تمام شواہد تھے اپنی بات جو میں کر رہی تھی اس کے حوالے سے. تو یہ تو پی ٹی آئی سے اب کوئی بعید نہیں ہے. انہوں نے پارلیمان کو جو ہے وہ اس کی شکل اتنی بگاڑ دی ہے کہ کسی بھی ذی شعور اور جمہوریت پسند انسان کو آج یہ سب دیکھ کر تکلیف ہو رہی ہوگی. میں کیونکہ اس وقت بجٹ کا بھی ٹائم ہے, یہ میں زیادتیوں کی بات کر رہی تھی, تو میرے ساتھ آنریبل ممبر ہیں یہاں پر سکندر راپوٹو صاحب, اور کیونکہ میں نے ان سے خاص اس لیے کہا تھا کہ ضرور تشریف لائیے گا. سندھ کے ساتھ ہونے والی ایک بہت سنگین زیادتی جو ہے وہ ان کے حلقے میں ہو رہی ہے. وہ جو روڈ ہے جس کا ذکر پہلے بھی آپ کے ساتھ چیف منسٹر جو روڈ کا ایک ٹکڑا ہے جس کے لیے 2015 اور 17 میں شروع ہوئی بات اور 17 میں پیمنٹ آپ نے کی دسمبر میں. اس وقت کی حکومت نے بھی کچھ اچھا سلوک نہیں کیا. اس حکومت نے تو سونے پہ سہاگا ہو گیا. دسمبر 2017 کو 7 ارب روپے جو کہ اس وقت کی حکومت نے کہا کہ 50-50 پہلے دیں پھر کام ہوگا, تو یہ شرط رکھ لی تو وہ پیسے حکومت نے دے دیا. بغض ہے, لیکن آپ یہ بھول جاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نمائندہ ہے سندھ کی عوام کی. تو اگر آپ نمائندے کو گالی دیں گے تو آپ اس کے پیچھے کھڑے ہوئے عوام کو بھی اسی نظر سے دیکھیں گے جس نظر سے آپ اس کے نمائندوں کو دیکھ رہے ہیں. تو یہ ظلم و ستم ہے. اس کے علاوہ بہت سارے ٹاپکس ہیں. سینسس کا ایک ٹاپک ہے, وہ بھی آپ کے سامنے ہم نے رکھا ہے, اور اس کے حوالے سے آرٹیکل 157(4) ہے جس کے تحت چیف منسٹر سندھ نے, کیونکہ سی سی آئی نے ایک غلط فیصلہ دیا, ایک کانٹروورشل فراڈ سینسس کو اپروو کیا. ان جماعتوں نے جنہوں نے بڑے واویلا مچایا تھا کہ یہ سینسس قبول نہیں ہے, انہوں نے بھی پتہ نہیں کس قیمت پہ اپنا وہ فیصلہ بدل دیا, یہ ہم نہیں جانتے, لیکن انہوں نے سرنڈر کر دیا اور انہوں نے ٹھپا لگا دیا ایک کانٹروورشل, ایک فراڈولنٹ ڈاکیومنٹ کو. اور اس سینسس پر ہمارا اعتراض ہے, سندھ کا اعتراض ہے. اگر آپ انٹرنیشنل ایجنسیز کے جو سینسس کے بلاکس ہیں ان کو دیکھیں اور جو ہمارے اس سی سی آئی کے ڈیسیشن کے اندر جو نمبرز دیے ان کو دیکھیں تو اس میں بہت فرق ہے, اور وہ فرق جو ہے وہ بہت نمبرز کا ہے. اگر آپ کے پاس سینسس کے نمبرز ہی غلط ہو گئے, اگر مجھے یہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میں نے کتنے لوگوں کے لیے ڈیولپمنٹ کرنی ہے, کتنے لوگوں کے لیے سہولت فراہم کرنی ہے, کتنے لوگوں کی فلاح و بہبود کے منصوبے بنانے ہیں, تو پھر لازمی ہے آپ کی کوئی پلاننگ نہیں ہو سکتی. جھوٹ پر مبنی سینسس سی سی آئی نے پاس کیا جس کو سندھ حکومت نے ریجیکٹ کیا. لہٰذا اس لیے جب یہ جو ہے میجورٹی کے بلبوتے پہ فیصلہ سی سی آئی میں ہوا تو اس کے بعد سندھ حکومت نے آئینی راستہ اختیار کیا. آرٹیکل 157(4) کے تحت 154(7) آرٹیکل 154(7) کے تحت انہوں نے رجوع کیا ہے پارلیمنٹ سے کہ ہم جوائنٹ سٹنگ کے ذریعے اس ایشو کو یہاں لانا چاہتے ہیں اور یہ ہمارا رائٹ ہے. ایک یہ اب آ جائے جی, میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ دیکھیں یہ پڑھی لکھی اور سلجھی ہوئی اپروچ ہوتی ہے اپنے مسائل پر بات کرنے کی. ہمیں کوئی شوق نہیں کسی کا گریبان پکڑنے کا, کسی کو الگ الگ قسم کی گالی دینے کا, کسی کو مکہ مارنے کا, کسی کو تھپڑ مارنے کا, یہ ہمیں شوق نہیں ہے. ہم حق پہ ہیں, لہٰذا ہم اپنی بات کو دلائل سے اور آئینی ریفرنسز سے بیان کریں گے. یہ ایک اور بات ہے پانی کی. دیکھیں پانی کی قلت ہے اور بہت افسوس ہے کہ پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت نے اس کو تعصب کا رنگ دینے کی پوری کوشش کی ہے. پانی کا مسئلہ کبھی بھی میری نظر میں وہ ویسے ہی اتنا سنگین مسئلہ ہوتا ہے, اس میں کبھی بھی رنگ, نسل, صوبہ نہیں آنا چاہیے. جو اصل حقیقت ہے وہ ہے پانی کی تقسیم. 1991 میں ایک واٹر اکارڈ سائن ہوتا ہے, پیپلز پارٹی کی ریزرویشن ہوتی ہے,
बावजूद इसके CCI एक फोरम है आईनी, उसकी तरफ से अप्रूव होता है, हमें वो कबूल है। अब उसके पैरा 2 के अंदर पानी के एलोकेशंस दर्ज हैं। हमारा सिर्फ सिंपल सादा मुतालबा है, कोई चांद तारे नहीं चाहिए हमें, सिर्फ पानी की एलोकेशन उस पैरा में दर्ज नंबर्स के हिसाब से कीजिए। 10 डेलीज एक फॉर्मेट था, उस पे ये चलता है काम, और उसी के तरीके से हमें पानी चाहिए। और जो एक प्रिंसिपल सेट था कि शॉर्टेज में लिंक कनाल्स को नहीं खोला जाएगा, ये फ्लड कनाल्स कहलाएंगी, क्योंकि ये जब पानी की मिकदार ज़्यादा होगी, फ्लड सिचुएशन होगी, उस वक्त ये 2 लिंक कनाल्स इस्तेमाल होंगी, चश्मा झेलम और तौसा पंचनद। अफसोस के साथ 1991 अकॉर्ड मुस्तकिल वायलेट हो रहा है, और वो टीम जिसका वजूद ही 1991 अकॉर्ड में दर्ज पानी की तकसीम के लिए था, वो इसे वायलेट किए जा रही है और उसको शय दे रही है वफाकी हुकूमत। ये वफाकी हुकूमत इस मुल्क में झगड़े कराना चाहती है, ये वफाकी हुकूमत इस मुल्क में बलवा कराना चाहती है। ये चाहती है कि पंजाब का भाई सिंध के भाई से लड़े, खैबर पख्तूनख्वा का भाई पंजाब के और बलूचिस्तान के भाई से लड़े। ये इसकी सोच है, इसकी वही सोच है जो जनरल ज़िया की सोच थी कि लोगों को तोड़ो और उन पर हाकमियत करो। लेकिन जनरल ज़िया का जो हशर हुआ, उसकी सोच का जो हशर हुआ, वो आपके सामने है। इस मुल्क के अंदर जमहूरियत के लिए जितनी कुर्बानियाँ पीपल्स पार्टी ने दी हैं, उसकी मिसाल नहीं है। हमें तमगे नहीं चाहिए। हम खुश होते हैं देख के कि पार्लियामेंट का वजूद है, दुखी होते हैं देखकर कि पार्लियामेंट इस तरह काम कर रही है। हम खुश होते हैं देखकर अगर कोई आइन को फॉलो करे, और अफसरदा होते हैं जब आइन वायलेट होता है, क्योंकि ये आइन शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया है। तो इसलिए ये गुजारिशात हैं, क्योंकि टाइम कम है, इस पर बहुत ज़्यादा बहस हो सकती है। 91 का ये अकॉर्ड है, इस अकॉर्ड के मुताबिक हमें पानी चाहिए, हमें इस अकॉर्ड के मुताबिक पानी चाहिए। और जब पानी की इस कदर किल्लत हो जो आज है, तो फिर लिंक कनाल्स को बंद होना चाहिए, ये जुल्म बंद होना चाहिए। अगर सिंध में लाशें गिरेंगी पानी की किल्लत की वजह से, वहाँ अगर पीने को पानी नहीं होगा, प्यासे लोग मरेंगे, या मुर्दों को नहलाने का पानी नहीं होगा, तो मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में कोई भी पाकिस्तानी शहरी खुश होगा। लिहाजा PTI को इस तरह की तासुबाना सियासत से गुरेज करना चाहिए। इस मुल्क ने ये तासुब बहुत देखा है। अब हम इस तासुब की जो पूरी एक लहर है, उससे बाहर निकले थे बड़ी जद्दोजहद के बाद। हम नहीं चाहते कि ये अपनी नाअहली और नालायकी जो है उसको छुपाने के लिए ये सूबाइयत को फ़रोग़ दें, क्योंकि ये प्योरली पानी का मसला है। अगर एजाज भाई मेरा पानी चोरी ना भी करे, लेकिन मेरे हिस्से का पानी रख ले, तो मैं कहूँगी कि आपने मेरे साथ ज़्यादती की है और मैं लड़ूंगी। लेकिन सिंध अभी भी सिर्फ ये मुतालबा करता है कि 1991 अकॉर्ड को फॉलो करो। 1991 अकॉर्ड इस वक्त वायलेट हो रहा है। मुझे नहीं पता कौन सा फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला फ्रॉड है, वो क्रिमिनल है। अगर कोई और काम हो रहा है तो गैर आईनी हो रहा है, क्योंकि CCI 1991 अकॉर्ड को अप्रूव किया है, उसमें एलोकेशन दर्ज है। इरसा उसके तहत बनी थी, इरसा का काम है, इरसा चौकीदार है एलोकेशन का। इरसा को चौकीदारी करनी चाहिए पानी की तकसीम की, और अगर वो उस तकसीम को फॉलो नहीं करता जो दर्ज है 1991 अकॉर्ड में, तो इरसा का वजूद बेमायने, उस पर बहुत बड़ा सवाल है। ये मसाइल हैं हमारे पास। आपको पता है बिजली की लोड शेडिंग कहाँ नहीं है। इस्लामाबाद में 25 बच्चे लोड शेडिंग की वजह से किसी स्कूल में बेहोश हो गए, देखकर बहुत तकलीफ हुई। इसी तरह सिंध, इसी तरह KP, इसी तरह पंजाब, इसी तरह बलूचिस्तान, और ऐसे इलाके जहाँ पे रसाई नहीं है, उनकी तो हालत इज़ार है। उनके बारे में तो पता चलता है जब कुछ अरकान आते हैं ट्राइबल एरिया से और हमें बताते हैं कि क्या हालात है। तो संगीन हालात है। अब तो हुकूमती अरकान भी खड़े होकर इनके खिलाफ बात कर रहे हैं। लोड शेडिंग पर आप पता है कि नूर आलम साहब और दीगर जो हुकूमती अरकान थे वो खड़े हुए, और उसके बाद डंडा लेके हमाद अज़हर उन पर चढ़ गए। बहुत आप लोगों ने देखा, उस दिन तो हमें कहने की भी ज़रूरत नहीं थी, हमारा दर्द वही बयान कर रहे थे।
کیونکہ ان لوگوں کو بھی جانا ہے اپنے حلقے میں. ہم تو کئی عرصے سے کہہ رہے ہیں ان کو بھی جانا ہے, یہ کیسے جائیں گے؟ ہم تو جاتے ہیں کہتے ہیں یہ نااہل ہے, اور ان کو بھی پتہ ہے یہ نااہل ہے. یہ نااہل نہیں ہوتے تو سندھ میں جتنے بائی الیکشن ہوتے ان میں ان کی اتنی درگت نہیں بنتی جو بنی ہے. کراچی کی سیٹ جیتی ہوئی پہ آج 6 نمبر پر یہ خود آئے ہیں اس پر. تو اگر کچھ بھی چلے, میں کہتی ہوں کچھ اچھا کر لیتے تو دوسرے تیسرے پہ الیکشن کے تو نتیجہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ تو 6 پہ آئے, ان کو تو پھینکا لوگوں نے 6 پہ یہ پٹخا جا کے. اور وہ بدین میں کیا پٹخا, بدین میں کتنا پٹخا, 650 یا 650 ووٹ لے, وہ 650 ووٹ لے کر مطالبات بڑے کرتے ہیں اور خواہشات بڑی ہیں, لیکن پھر اس طریقے سے لوگوں کے لیے کچھ کریں بھی. یہ نہیں ہے کہ آپ سینسس پر جو ہے سودا کر لیں. سینسس پر سودا کرنے والے لوگ بیٹھ کر آپ لوگوں کے ساتھ سندھ کی حکومت کو گالیاں دے رہے ہیں. پانی کے لیے شور نہ مچانے والے لوگ بیٹھ کر سندھ کی کو دہائیاں دے رہے ہیں. پی ایس ڈی پی میں سندھ کے ساتھ زیادتی ہونے کے باوجود اپنے جو ان کے محل کھڑے ہوئے ہیں ان تک اگر ان کو روڈ مل جاتا ہے تو اس میں وہ خوش ہو جاتے ہیں. سو یہ ذہن ہے. وہ جو انگریزوں کے ساتھ بھی ہوتے تھے سیپوائز, جب انگریز آئے تھے تو یہی سی ایم صاحب نے کہا تھا نا, وہ وائس رائے والا سلوک ہے. تو چند ہوتے تھے سیپوائز, وہ تو مٹھی بھر آئے تھے. یہ یہاں والے تھے جو مل گئے تھے جنہوں نے اپنے لوگوں پر آ کے اٹیک کیا تھا. تو اب یہ وہی کچھ سپائز انہوں نے اکٹھے کر لیے اور یہ زیادتیوں پہ زیادتیاں کیے جا رہے ہیں, اور اب کے سپائز جو ہیں ان کو نکالتے ہیں کہ جاؤ ان پر حملہ کرو. تو یہ کیفیت ہے. اور میرا خیال ہے کہ ایک اور ایشو جو تھا پچھلے دنوں چل رہا تھا, اگر کوئی اور بات کرے. اچھا, ایک ایشو تھا بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے, اور یقیناً کوئی بھی انریسٹ ہوگا پاکستان کے کسی بھی حصے میں ہوگا, ہمیں دکھ ہوگا, کیونکہ پاکستان کی پرسیپشن